بسم الله الرحمن الرحيم الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله اكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد كثيرا طيبا مباركا فيه الله اكبر سبحان ربي الله اكبر سبحان ربي الله اكبر سبحان ربي الله سبحان ربي الله چلو اب بیٹھ گئے زمین بیٹھ گئے انگلی پہ فوکس کرنے دو ووٹ سر تو لے اس کا نام لے انگلی بھی تو اوپر ہے مار لے پہلے جس پہلے دوبارہ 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 نہیں نہیں نام بارے کلام ہونے والا عالم ہے بابر کا نام ہے والا عالم ہے مہینہ کا ہے مجید ہاں بنا اتنا دنیا فی اللہ کبھی ہاتھ وقت اللہ ما بارے کون پڑے گا پڑھ تو لیا پڑھ لیا السلام علیکم السلام علیکم